هزار عالم میں آنا جایا میرے حضور کا ہے آنا جایا آنا جایا اور سماعت فرمائیے کہ حشر نے سبحان اللہ سبحان اللہ با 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 میں جاؤں مدینے میری اوقات نہیں ہے میں جاؤں مدینے میری اوقات نہیں ہے وہ سرکار بلا لیں تو بڑی بات نہیں ہے مجھ سا آسی کہاں مدینہ کہاں یہ بلا میرے حضور کا ہے یہ بلانا اور لالو یا یہ
سبحان الله ہو گیا ہوں
شاہ میں دیوانہ ہو گیا ہوں تیری راہ تک دیوانہ ہو گیا ہوں نعرہ لگاؤ ایک بار یار نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان شہید ملت عرف شہید ملت سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ بولیے ایک بار زور سے سبحان اللہ ایک بار اور بولیے سبحان اللہ دیوانہ ہو گیا ہوں میں دیوانہ ہو گیا ہوں آقا میں دیوانہ ہو گیا ہوں تیری راہ تکتے میں دیوانہ ہو گیا ہوں اور میں نہ جاؤں گا اے آقا تیری چھوڑ کر یہ گلیاں کہ میں پہنچا ہوں یہاں تک اور میرے یار مرتے سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 یہ رکھتے ہیں صرف اتنا نشاں ہم فقیر لوگ رکھتے ہیں صرف اتنا نشاں ہم فقیر لوگ ذکر نبی جہاں ہے وہاں ہم فقیر لوگ رکھتے ہیں صرف اتنا نشاں ہم فقیر لوگ ذکر نبی جہاں ہے وہاں ہم فقیر لوگ ان کا کرم کہ اپنی گلی میں بلا لیا ان کا کرم کہ اپنی گلی میں بلا لیا ورنہ کہاں مدینہ کہاں ہم فقیر لوگ ورنہ کہاں مدینہ کہاں ہم فقیر لوگ سلیم نوری صاحب کے پڑھنے کا تیور تو کچھ ایسا ہوا کرتا ہے کہ نہ چاہوں تم سے میں لالو جواہر یا رسول اللہ نہ چاہوں تم سے میں لالو جواہر یا رسول اللہ نہیں میں چاہتا ہوں جامو کوثر یا رسول اللہ میں شاعر ہوں زبان شاعری میں وہ اثر دے دو پڑھوں میں نعت اور بولے یہ پتھر یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 پڑھوں میں نعت پھر سے پڑھیے صاحب واہ واہ بولے یہ پتھر یا رسول اللہ نہ چاہوں تم سے میں لالو جواہر یا رسول اللہ نہیں میں چاہتا ہوں جامو کوثر یا رسول فقط ایک گنبد خضرا کا تغرا یا رسول اللہ میں سر کے بل چلوں اور ناپ کر دیکھوں